अल्हम्दुलिल्लाह कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन, प्रोग्राम हुकूकुल इबाद की इस नशिस्त में आप हज़रात का इस्तक़बाल है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की नशिस्त का मौजू है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुकूक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फल्लज़ीना आमनू बिही व अज़्ज़रूहु व नसरूहु वत्तबउन नूरल्लज़ी उनज़िला मअहु उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा सुब्हानका ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। मोहतरम नाज़रीन, मैंने आप लोगों के सामने सूरह आराफ सूरह नंबर 7 की आयत नंबर 157 तिलावत की है। इस मुनासिबत से मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ हुकूक आपके सामने रखना चाहता हूँ। हुकूक की दो किस्में होती है। एक है हुकूकुल्लाह, अल्लाह के हुकूक। अल्लाह के हुकूक में से ये है कि अल्लाह के अलावा किसी की इबादत न की जाए, अल्लाह के साथ किसी को शरीक न ठहराया जाए, अल्लाह से मोहब्बत की जाए। उसके अलावा हुकूक की दूसरी किस्म है हुकूकुल इबाद, बंदों के हुकूक, जैसे औलाद के हुकूक, माँ बाप के हुकूक, पड़ोसियों के हुकूक, मियाँ बीवी के हुकूक, मुसलमानों के हुकूक, गैर मुस्लिमों के हुकूक। इसी तरह है सबसे अहम हक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, और हुकूकुल इबाद में इस हक को मेरे हिसाब से पहला दर्जा हासिल है। तो मैं इस मुनासिबत से आप लोगों के सामने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 4 हुकूक बयान करना चाहता हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कई हुकूक हैं, लेकिन इस आयत की मुनासिबत से 4 हुकूक का तज़किरा मुनासिब होगा। नाज़रीन इकराम, पहला हक फल्लज़ीना आमनू बिही, कि उन पर ईमान लाया जाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने का मतलब यह है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी तस्लीम किया जाए, कि अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी बनाया है। ये तमाम नबियों के सरदार हैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है सूरह अहज़ाब सूरह नंबर 33 आयत नंबर 40, मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिर रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबिय्यीन व काना अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा। कि मोहम्मद तुम में से किसी आदमी के बाप नहीं है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वलाकिन रसूलुल्लाह, लेकिन वो अल्लाह के रसूल हैं, वो खातमुन नबिय्यीन, और नबियों के खातम हैं, आखिरी नबी हैं। वकान अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा, और अल्लाह ताला हर चीज़ का जानने वाला है। हम ये तस्लीम करें नबी पर ईमान लाने के ताल्लुक से कि अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम लोगों के लिए नबी बनाकर भेजा है। आप अरबों के लिए ख़ास नहीं हैं, आप मुसलमानों के लिए ख़ास नहीं हैं, बल्कि दुनिया में बसने वाले तमाम लोगों की तरफ रसूल बनाकर भेजे गए हैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है सूरह आराफ सूरह नंबर 7 आयत नंबर 158, कुल या अय्युहन्नास इन्नी रसूलुल्लाहि अलैकुम जमीआ, कह दीजिए ऐ लोगो, बेशक मैं तुम तमाम की तरफ रसूल बनाकर भेजा गया हूँ। सूरह सबा सूरह नंबर 34 आयत नंबर 28 में अल्लाह ने कहा, वमा अरसलनाका इल्ला काफ़्फ़तल लिन्नासि बशीरन व नज़ीरा वलाकिन्ना अक्सरन्नासि ला यअलमून। हमने आपको जहान वालों के लिए, तमाम लोगों के लिए भेजा है ताकि आप खुशखबरी दें और डराएं, लेकिन अक्सर लोग नहीं जानते। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने का तकाजा ये है कि हम उनको आखिरी नबी तस्लीम करते हुए दिल से भी माने, दिल से भी उनका इकरार करें, जिस तरीके से ज़बान से इकरार करते हैं। अगर कोई आदमी ज़बान से इकरार तो करे लेकिन दिल से इकरार नहीं करता, दिल से नहीं मानता, तो उसका ईमान अल्लाह के यहाँ कबूल नहीं है, क्योंकि अमल का दार व मदार नीयतों पर है। मुनाफिकों का तस्करा करते हुए अल्लाह ने यही कहा सूरह माइदा सूरह नंबर 5 आयत नंबर 41, क़ालू आमन्ना बिअफ़वाहिहिम व लम तुअमिन क़ुलूबुहुम। अपनी ज़बानों से तो ईमान का इकरार तो करते हैं, लेकिन उसके दिल ईमान पर नहीं है, उनका दिल नहीं मान रहा है। और जो लोग इस हालत में ईमान रखते हैं तो उनका ठिकाना जहन्नम होगा। सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 145, इन्नल मुनाफिकीन फिद्दरकिल अस्फली मिनन नार। मुनाफिकीन जो दिल में कुछ रखे, जबान पे कुछ रखे, दोनों में मुताबिकत ना पाई जाए, इन लोगों का ठिकाना जहन्नम का सबसे निचला दर्जा है। वलन तजिद लहुम नसीरा, आप उनके लिए कोई मददगार नहीं पाएंगे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने का मतलब यह है कि हम जबान से भी इकरार करें और दिल से भी ईमान लाएं कि वो पूरी नौ इंसानियत के लिए नबी बनाकर भेजे गए हैं और ये रहमत बना करके भेजे गए हैं।
سورہ انبیاء سورہ نمبر 21 آیت نمبر 107 وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین کہ ہم نے آپ کو جہان والوں کے لیے رحمت بنا کر کے بھیجا ہے. تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک حق تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لایا جائے. اب میں آپ کے سامنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دوسرا حق قرآن مجید کی اس آیت کے حوالے سے بیان کر رہا ہوں جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی تھی. فالذین آمنوا بہ پہلا حق تھا کہ ان پر ایمان لایا جائے. وعزروہ اور نبی کی عزت کی جائے، توقیر کی جائے، تعظیم کی جائے. اور عزت کرنا دو چیزوں پر مشتمل ہے کہ نبی سے محبت رکھی جائے اور دوسری چیز ہے نبی کی بات مانی جائے اور اس پر عمل کیا جائے. پہلی چیز ہے کہ نبی سے محبت رکھی جائے. تو یاد رکھیے کہ دنیا میں آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے زیادہ محبت رکھے. ماں باپ، بھائی بہن اور دنیا میں بسنے والے تمام لوگوں سے بھی زیادہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت رکھے. کتاب نمبر 2 باب نمبر 8 باب حب الرسول من الایمان حدیث نمبر 15 لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. کوئی بھی آدمی تم میں کا مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ میں اس کے نزدیک ان کے والد یعنی ان کے ماں باپ، ان کے بال بچے اور تمام لوگوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں. اور یاد رکھیے اگر ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت تمام لوگوں سے زیادہ نہیں کرتے ہیں تو ہمیں عذاب کا انتظار کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے یہی دھمکی تو دی ہے ہمیں. سورہ توبہ سورہ نمبر 9 آیت نمبر 24 قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اقترفتموها وتجارۃ تخشون کسادها ومساکن ترضونها احب الیکم من اللہ ورسولہ وجہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یأتی اللہ بامرہ واللہ لا یہدی القوم الفاسقین. 8 چیزوں کا تذکرہ ہے اس میں کہ آپ کہہ دیجئے ان سے کہ اگر تمہارے ماں باپ، پھر اسی طرح تمہارے بال بچے، تمہارے بھائی، تمہاری بیویاں، تمہارے رشتہ دار، تمہارے وہ مال جس میں کمی کا تمہیں ڈر ہے، تمہاری وہ تجارت جس کے بارے میں تمہیں ڈر لگا ہوا ہے کیا ہو جائے، تمہارے وہ محلات جس کو تم پسند کرتے ہو، تم اگر راضی ہو ان تمام چیزوں سے اور زیادہ محبت کرتے ہو اللہ اور اس کے رسول سے بھی زیادہ، اللہ کے راستے میں جہاد کرنے سے بھی زیادہ، فتربصوا حتی یأتی اللہ بامرہ، تو انتظار کرو، اللہ کا معاملہ آنے والا ہے. اور اللہ تعالیٰ فاسق قوم کو ہدایت نہیں دیتا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت تو اپنی جان سے بھی زیادہ ہونی چاہیے. آپ کو میں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ بیان کرتا چلوں. آپ کے سامنے میں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ بیان کر رہا ہوں. صحیح بخاری کتاب الایمان والنذور کتاب نمبر 83 باب نمبر 3 کیف کانت یمین النبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث نمبر 6632. ایک مرتبہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا یا رسول اللہ لانت احب الی من کل شیء الا من نفسی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اور قسم کھائی. دیکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی محبت کے سلسلے میں قسم کھا کے کہہ رہے ہیں لا والذی نفسی بیدی حتی اکون احب الیک من نفسک. عمر بن خطاب نے یہی کہا تھا آپ میرے نزدیک تمام لوگوں سے زیادہ محبوب ہیں لیکن میری جان سے زیادہ محبوب نہیں ہے. تو نبی نے کہا قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، جب تک تم اپنی جان سے بھی زیادہ مجھ سے محبت نہیں کرو گے اس وقت تک تم کامیاب نہیں ہو سکتے. اس کے بعد عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا فإنہ الآن واللہ لأنت احب الی من نفسی. کہا اب آپ میرے نزدیک میری جان سے بھی زیادہ محبوب ہیں. اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا الآن یا عمر، اب یا عمر. اس کا مطلب یہ بھی ہوتا ہے ٹھیک ہے عمر، اور اس کا مطلب یہ بھی نکالا جا سکتا ہے وہ تو پہلے سے محبوب ہونا چاہیے، اب تم یہ بات کہہ رہے ہو میری جان سے بھی زیادہ آپ محبوب ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت اور تعظیم کے سلسلے میں دوسرا حصہ جو ہے اگر ہم محبت کا دعویٰ کرتے ہیں تو زبانی دعویٰ کرنے سے کام نہیں چلے گا. اگر جس سے بھی آپ محبت کا دعویٰ کریں تو اس کا کام کرنا پڑے گا. اگر کوئی آدمی کہے کہ میں اپنے باپ سے بہت زیادہ محبت کرتا ہوں لیکن اگر باپ کی بات نہ مانے، اس کی بات پر عمل نہ کرے تو وہ محبت کے دعوے میں سچا نہیں ہے، جھوٹا ہے. کسی عربی شاعر نے کہا لو کان حبک صادقا لاطعتہ ان المحب لمن یحب یطیع. اگر تم محبت میں سچے ہو تو تم اطاعت کرو، پیروی کرو، بات مانو، کیونکہ محبت کرنے والا جس سے محبت کرتا ہے اس کی بات مانتا ہے، اس کی پیروی کرتا ہے. تو
تو اگر نبی سے سچی محبت ہے تو ہم نبی کے قول پر عمل کریں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم نبی کی بات کیوں مانیں، نبی کی اطاعت کیوں کریں، نبی کی پیروی کیوں کریں، نبی ہی کی بات کیوں مانیں؟ اس لیے مانیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اللہ کی اطاعت ہے. دیکھتے رہیے پروگرام حقوق العباد. پھر ملیں گے تھوڑے سے وقفے کے بعد. محترم ناظرین، دوبارہ آپ کا پروگرام حقوق العباد کی نشست میں استقبال ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جہاں بات ختم ہوئی تھی وہاں سے بات دوبارہ شروع کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور پیروی کیوں کی جائے، ان کی بات کیوں مانی جائے. اس لیے مانی جائے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ماننا، ان کی بات پر عمل کرنا گویا کہ اللہ کی بات ماننا ہے. اللہ نے کہا سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 80، من یطع الرسول فقد اطاع اللہ. جس نے رسول کی بات مانی گویا کہ اس نے اللہ کی بات مانی. رسول ہی کی اتباع کیوں، رسول ہی کی پیروی کیوں، رسول ہی کی کیوں بات مانی جائے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کیوں بات مانی جائے؟ اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مان کر اس پر عمل کرنے سے اللہ تعالیٰ اس انسان سے محبت کرنے لگتا ہے اور اس کے گناہوں کو معاف فرماتا ہے. سورہ ال عمران سورہ نمبر 3 آیت نمبر 31، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم. آپ کہہ دیجیے اگر تم لوگ اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو، اللہ سے اگر محبت ہے تو میری بات مانو، ہر بات مانو. فاتبعونی، میری پیروی کرو. یحببکم اللہ، اللہ تم سے محبت کرنے لگے گا. ویغفر لکم ذنوبکم، اور اللہ تعالیٰ تمہارے گناہوں کو معاف فرمائے گا. وہ بخشنے والا، رحم کرنے والا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی پیروی کیوں کی جائے؟ اس لیے کی جائے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی تو وہ پہلے شخص ہیں جو اللہ کی طرف سے نازل ہوئی کتابوں کی تشریح کرنے والے ہیں. سورہ نحل سورہ نمبر 16 آیت نمبر 44، وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. یہ کہا ہم نے آپ کے اوپر ذکر کو اتارا ہے تاکہ آپ لوگوں کو کھول کھول کر بیان کریں، آپ لوگوں کو سمجھائیں تاکہ وہ لوگ نصیحت حاصل کر لیں. ہم اور آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کیوں مانیں؟ اس لیے مانیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی طرف سے کوئی بات بیان نہیں کرتے. اللہ تعالیٰ جو ان پر وحی کرتا ہے وہ ہم کو سمجھاتے ہیں. سورہ نجم سورہ نمبر 53 آیت نمبر 3 اور 4، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. وہ اپنی خواہش سے کچھ بات نہیں کرتے، اللہ کی طرف سے جو وحی اتاری جاتی ہے وہ بتلاتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی بات کیوں مانی جائے؟ اس لیے مانی جائے کہ جھگڑے کے معاملے میں اگر ہمیں جھگڑے کو ختم کرنا ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث تک ہمیں بات لے جانی پڑے گی، وہاں فیصلہ ہمیں ملے گا. اللہ نے کہا یہ اعزاز کسی اور انسان کو حاصل نہیں ہے. سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 59، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم. اے ایمان والو، اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو، اور جو تمہارے ذمہ دار ہیں اس کی اطاعت کرو. لیکن جب جھگڑا ہو جائے تو اللہ اور اس کے رسول کی طرف آؤ. اللہ کی طرف یعنی اللہ کے قرآن کی طرف، رسول کی طرف یعنی اللہ کے رسول کی حدیثوں کی طرف. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ. یہاں یہ نہیں کہا کہ اگر آپسی جھگڑا ہو جائے تو کسی ذمہ دار کے پاس جاؤ، بلکہ یہاں دو ہی چیز کا ذکر کیا. پہلے اطاعت کے سلسلے میں کہا اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو، ان کی بات مانو، اور جو ذمہ دار ہیں ان کی بھی بات مانو. لیکن جب جھگڑا ہو جائے تو دو ہی کی بات ماننا. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ. تو تم اس کو اللہ کی طرف اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف لوٹاؤ اگر تم اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہو. ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا. یہ کتنی بہترین چیز ہے اور اچھی تعویل ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی بات کیوں مانی جائے؟ اس لیے مانی جائے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اختیار حاصل ہے کہ اگر وہ کسی معاملے میں فیصلہ کر دیں تو کسی آدمی کو اپنی طرف سے نہ کرنے کا کوئی اختیار نہیں ہے. سورہ احزاب سورہ نمبر 33 آیت نمبر 36، وما كان للمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة من امرهم. کسی طریقے کا کوئی اختیار نہیں. ہم اور آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی بات کیوں مانیں؟ اس لیے مانیں کہ جو آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فیصلہ کرنے والا تسلیم نہیں کرتا وہ مومن نہیں ہے. سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 65، فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم. یہاں اللہ تعالیٰ اپنی قسم کھا رہا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت پر ابھارنے کے لیے. تیرے رب کی قسم وہ مومن ہو ہی نہیں سکتے جو اپنے جھگڑے کے معاملے میں آپ کے فیصلے کو تسلیم نہ کر لیں. ہم اور آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی بات کیوں مانیں؟ اس لیے مانیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی بات ماننے سے آدمی کو کامیابی ملنے والی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات جو نہیں مانتا اس کے لیے نقصان ہے. سورہ نور سورہ نمبر 24 آیت نمبر 63، فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. جو لوگ
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालिफत करते हैं तो उनको दुनिया में भी दर्दनाक अजाब पहुंचेगा और आखिरत में भी, और अगर उनकी बात मानते हैं तो वो कामयाब होने वाले हैं। सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 69, मन युतिल्लाह व रसूल फउलाइका मअल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीन वस्सिद्दीक़ीन वश्शुहदाइ वस्सालिहीन व हसुन उलाइका रफ़ीक़ा। जो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करते हैं तो अल्लाह ताला इनाम करेगा उन पर, या फिर जो लोग अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करते हैं तो वो लोग होंगे उन लोगों के साथ जिन पर अल्लाह ने इनाम किया। वो सच्चे लोग हैं, सिद्दीकीन हैं, सालिहीन हैं, नेक लोग हैं, नबियों के साथ होंगे ऐसे लोग। और कितना बेहतरीन याराना है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तीसरा हक जो इस आयत के ताल्लुक से आपके सामने रखना है वो ये है कि आदमी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से दिफा करे, उनकी मदद करे। फल्लज़ीना आमनू बिही व अज़्ज़रूहु व नसरूहु, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदद करे। जो एतराज़ात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हो रहे हैं उसका दिफा किया जाए, उनकी बीवियों पर जो एतराज हो रहे हैं उनका दिफा किया जाए। और बेहतरीन मदद तो ये है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाई हुई तालीमात पर अमल किया जाए और लोगों तक उसको पहुंचाया जाए। क्या हमने इस पर अमल किया? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मानी? नहीं मानी, इसलिए आज हम ज़लील ख़ार हैं। कौन है तारिक आईन रसूल मुख्तार? मसलहत वक्त की है किसके अमल का मेयार? किसकी आंखों में समाया है शियारे अगियार? हो गई किसकी निगाह तर्ज सलफ से बेजार? कल्ब में सोज नहीं, रूह में एहसास नहीं, कुछ भी पैगाम मोहम्मद का तुम्हें पास नहीं। और अगर नबी से मोहब्बत कर लिया, नबी की बात मान ली कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लौहो कलम तेरे हैं। शर्त है बात मानना, अमल करना। ये कैसी मोहब्बत है? जुबानी दावत तो है लेकिन अमल नहीं करते। हम नबी के चाहने वाले हैं, हम नबी के लिए सर कटाने वाले हैं। नहीं, आप सर को बचा के रखिए, तभी तो यहां अल्लाह का दीन फैलेगा। सर कटाना कमाल नहीं, बल्कि सर बचाकर अल्लाह के दीन को फैलाना ये कमाल की बात। लेकिन जहां जरूरत पड़ जाए कटाने की तो वहां पीछे नहीं रहना है। तो वही है नबी की मदद की जाए। और मदद का सबसे बेहतरीन तरीका है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को आम किया जाए, उसकी तबलीग की जाए, लोगों तक पहुंचाया जाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जज्बा क्या था? सूरह कहफ सूरह नंबर 18 आयत नंबर 6, फलअल्लका बाखिउन नफ्सका अला आसारिहिम इन लम युमिनु बिहाज़ल हदीस असफा। लगता है आप अपने आप को हलाक कर लेंगे अगर ये लोग ईमान नहीं लाए। तो ये जज्बा था नबी का कि लोग ईमान क्यों नहीं ला रहे हैं, मुसलमान क्यों नहीं हो रहे, मोमिन क्यों नहीं हो रहे, एक अल्लाह को क्यों नहीं मान रहे। तो ये जज्बा हमारे अंदर भी होना चाहिए। सूरह शूरा सूरह नंबर 26 आयत नंबर 3, लअल्लका बाखिउन नफ्सका अल्ला यकूनु मोमिनीन। लगता है आप अपने आप को हलाक कर लेंगे इस अफसोस में कि ये लोग मोमिन नहीं हो रहे हैं। अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसलिए भेजा था कि इस दीन को तमाम दीनों पर गालिब किया जाए। सूरह तौबा सूरह नंबर 9 आयत नंबर 33, सूरह फतह सूरह नंबर 48 आयत नंबर 28, सूरह नंबर 61 आयत नंबर 9, हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक़्क़ि लियुज़हिरहु अला दीन कुल्लिह। अल्लाह ने अपने रसूल को हिदायत के साथ और दीन हक के साथ भेजा है ताकि तमाम दीनों पर इसको गालिब कर दे। दावत व तबलीग का काम अब जारी रखना है इस उम्मत को। वलतकुम मिनकुम उम्मतुन यदूना इलल खैर, कि तुम में से कुछ लोग होने ही चाहिए जो लोगों को भलाई की तरफ बुलाए। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामुरून बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर व तुमिनून बिल्लाह। सूरह आल इमरान सूरह नंबर 3 आयत नंबर 110। तुम दुनिया की बेहतरीन उम्मत हो, तुम अपने लिए नहीं बल्कि लोगों के लिए निकाली गई हो। भलाई का हुक्म दो, बुराइयों से रोकते रहो और एक अल्लाह पर ईमान रखो। लेकिन क्या दावत तबलीग के काम में हम और आप आगे हैं? अल्लाह के दीन को फैलाने के लिए हम और आप कोशिश कर रहे हैं? नहीं, वक्त फुर्सत है कहाँ, काम अभी बाकी है, नूर तौहीद का इत्माम अभी बाकी है। उसी आयत के ताल्लुक से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चौथा हक जो मैं बयान करने जा रहा हूँ वो ये है, वत्तबउन नूर अल्लज़ी उनज़िला मअहू, कि तुम लोग पैरवी करो उस नूर की, उस रोशनी की जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतारी गई। नूर से और रोशनी से मुराद क्या है? ये नूर से मुराद, रोशनी से मुराद कुरान करीम है कि तुम लोग नूर की पैरवी करो, नूर की बात मानो, यानी कुरान करीम जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतारा गया है उस पर अमल करो। क्या हम और आप कुरान करीम के हुकूक अदा कर रहे हैं? कुरान करीम पर हमारा ईमान पक्का है? क्या हम कुरान मजीद की तिलावत करते हैं? कुरान करीम तो बस जुज़दानों में रखा हुआ है, कभी जरूरत पड़ती है तो कसम खा लेते हैं, हाथ रख लेते हैं ताकि कोई केस जीत जाए। शादी ब्याह में देने के लिए है, कसमें खाने के लिए है, दुल्हा दुल्हन को उसके साये में से गुजारने के लिए है, और अगर कोई मर जाए तो उसमें पढ़ देने के लिए। अफसोस का मुकाम तो यह है कि उसके अंदर जो पैगाम है उस पैगाम को हम और आप नहीं ले रहे हैं। होना चाहिए, हक अदा किया जाए, कुरान करीम को पढ़ा जाए, समझा जाए,
اس پر عمل کیا جائے، اس کی تبلیغ کی جائے، تب ہم واقعی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ادا کریں گے، ورنہ نہیں۔ قرآن کریم پر عمل نہ کرنے کی وجہ سے آج ہم ذلیل و خوار ہو رہے ہیں۔ یہی تو ہے کہ اگر عمل کیے ہوتے تو ہم کو بڑا اعزاز ملتا۔ جن لوگوں نے عمل کیا وہ دنیا میں آگے رہے، کافی کوشش کی ان لوگوں نے، عمل کر کے دکھایا۔ آپ خود غور کیجئے، کوئی آدمی اگر آپ کے پاس کوئی چیز بھیجے اور آپ اس کو پڑھ کے چھوڑ دیں گے یا پڑھیں گے ہی نہیں تو اس کے اندر کیا میسج ہے، کیا پیغام ہے، آپ کیسے سمجھ پائیں گے؟ کوئی بھی آدمی جو بھیجتا ہے وہ اس لیے تاکہ آپ اس پر عمل کریں، تو اس میں آپ کے لیے بھی فائدہ ہے۔ اور یقین مانیے قرآن تو ہمارے لیے دنیا میں بھی رحمت ہے، قبر میں بھی رحمت ہے اور آخرت میں بھی رحمت ہے۔ قبر میں چوتھا سوال آپ سے یہی قرآن کے بارے میں ہونے والا ہے، تو اس وقت کیا جواب دیں گے؟ ہمارے لیے روزانہ وقت تو ہے لیکن قرآن پڑھنے کے لیے وقت نہیں ہے۔ اگر آپ قرآن کے پیغام کو عام نہیں کر رہے ہیں، اس پر عمل نہیں کر رہے ہیں، تو آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ چوتھا حق ہے، میرے حساب سے وہ ادا نہیں کر رہے ہیں۔ ہماری حالت کچھ یوں ہے جیسا کہ کہا ماہر القادری نے قرآن کے بارے میں کہ طاقوں میں سجایا جاتا ہوں، آنکھوں سے لگایا جاتا ہوں، تعویذ بنایا جاتا ہوں، دھو دھو کے پلایا جاتا ہوں، جزدان حریر اور ریشم کے اور پھول ستارے چاندی کے، پھر عطر کی بارش ہوتی ہے، خوشبو میں بسایا جاتا ہوں۔ یہ حالت ہے قرآن کی۔ اب قرآن اس طریقے سے ہمارے یہاں رکھا ہوا ہے، غرد و غبار پڑا ہوا ہے، کوئی اسے اٹھانے والا نہیں، کوئی پڑھنے والا نہیں۔ ہمارے درمیان جو یہ چیز پائی جاتی ہے یہ بہت مشکل کتاب ہے۔ اگر چیز مشکل ہوتی تو اللہ تعالیٰ اس کو بھیجتا کیوں؟ کہتے ہیں لوگ بھی عربی زبان میں، اس لیے ہم نہیں سمجھ سکتے۔ اگر ہمارے پاس کوئی آدمی انگریزی زبان میں کوئی خط بھیجے تو کیا ہم یوں ہی چھوڑ دیں گے؟ ارے جن کے پاس آتا ان کے پاس جائیں گے، ان سے پڑھیں گے، کوشش کریں گے۔ تو آئیے عہد کیجئے، اگر ہم اور آپ قرآن مجید کی آیات کی روشنی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چاروں حقوق ادا کر رہے ہیں تو ہمارے لیے کامیابی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ حقوق ادا کرنے کی توفیق دے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔